जी, हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, दोबारा जाफ़र एक्सप्रेस पे हमला हुआ है और जाफ़र एक्सप्रेस पे हमला होने का मकसद क्या है कि जिसने ये हमला किया है, उसने ये बताया है कि भाई साहब मेरे पास कैपेबिलिटी है कि मैं जब मर्ज़ी जाफ़र एक्सप्रेस या पाकिस्तान की किसी भी रेलवे पे हमला कर सकता हूँ, वन चीज़। सेकंडली क्योंकि जाफ़र एक्सप्रेस ऑलरेडी पहले ही इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने हाईलाइट हो चुकी है और जाफ़र एक्सप्रेस में बताया गया था कि जनाब ये तो ऐसा ट्रेन पे हमला हुआ जिस पे उन्होंने लोगों को होस्टेज बना लिया, उनके साथ ज़ुल्म ज़्यादती हुई, सारा कुछ हुआ, मारे गए, सारा वो। बाय द वे मैंने जाफ़र एक्सप्रेस ड्रोन हमले हुए थे, मैंने देखे थे। आई सॉ द वीडियो। जिस तरह वो ड्रोन हमले हो रहे हैं, हैड द अपॉर्चुनिटी यहाँ गया था कि किस तरह हमारे जो ड्रोन हैं उन लोगों की उड़ रहे थे जहाँ पे जाफर एक्सप्रेस थी थी पर खड़े थे बॉम्बर थे, बहुत सारी ऐसी सिचुएशन थी। उनको दिल ये था कि हमें शायद हमला करके लोगों को भी मैंने मूवी देखी एक्सप्रेस होता है, चार एक्सप्रेस इसलिए होता है ताकि ऑर्डर बनती है। चाइना दिया जा रहा है पाकिस्तान में, उसमें पैसा मत लगा, ये पैगाम दिया जा रहा है। सो पॉइंट यहाँ पे बड़ा क्लियर सा है। पॉइंट ये आप उसकी टेक केयर नहीं कर सकते, ये ज़हन में रखिएगा। इसको कीप दिस इन माइंड, आप उसकी टेक केयर नहीं कर सकते। जो कुछ जाफर एक्सप्रेस में हो रहा है, जो कुछ वहाँ पे होता है, आप उसकी टेक केयर नहीं कर सकते। इतना लंबा बॉर्डर है, इतनी लंबी ट्रेन की पटरियाँ हैं, इतना कुछ है, आप कैसे उसको सँभाल सकते हैं? दिस इज़ नॉट पॉसिबल, ये होना ही होना है। और ये आज देखें बीएलए को पता है, उन्होंने सिंध में क्यों किया? उन्होंने सिंध में करके पैगाम दिया कि जाफ़र एक्सप्रेस जो है हम इसको छोड़ेंगे नहीं। लोगों के अंदर खौफ फैलाओ, टेरराइज़ करो, अमेरिकन इन्वेस्टमेंट को रोको, पाकिस्तान की सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ करो। ये बेसिकली तासुर दिया जा रहा है। दैट इज़ व्हाट द मीनिंग इज़। मीनिंग ये है कि पाकिस्तान को ये कह दो कि पायन है मुखगेन। ये आपकी जो साइकोलॉजिकली आपको हिट किया जा रहा है। ये साइकोलॉजिकली आपको हिट किया जा रहा है। आपको ये बताया जा रहा है कि आप वाला काम ख़त्म हो चुका हुआ है। आपने अगर जिसे कहते हैं ना, अगर यहाँ पे जो सिलसिला चलेगा आपका, उसमें आपका कंट्रोल नहीं है इस मुल्क के अंदर। इस मुल्क के अंदर कंट्रोल जो है वो दहशतगर्दों का। दैट इज़ बेसिकली इम्प्रेशन ये दिया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को, अगर इस सारी सिचुएशन में हूँ, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को एक रुथलेस ऑपरेशन, ऐसा ऑपरेशन जिस तरह अमित शाह कहते हैं कि हमने स्टार्ट करना है अगेंस्ट द रेड कॉरिडोर के अंदर जो लोग हैं उनके खिलाफ। ठीक है, जो रेड कॉरिडोर में लोग हैं उनके खिलाफ जो है वो ऑपरेशन, जिस तरह का वो कहते हैं ना शुरू करना है, ऐसा ऑपरेशन जैसा वो कहते हैं 2026 के शुरू में हम खत्म कर देंगे, फिर कहते हैं 2025 के आखिर में खत्म कर, ऐसा ऑपरेशन होना चाहिए। और दूसरा ये है कि इंडिया के अंदर भी या दुनिया के अंदर भी जो तंजीमें हमले करती हैं, वो तंजीमें तब तक कामयाब नहीं होती जब तक इंटरनल सपोर्ट ना हो। ये सारी की सारी इंटरनल सपोर्ट है और कुछ नहीं है। इस चीज़ को ज़हन में रखें। ये सारी की सारी इंटरनल सपोर्ट है। और ये अभी सिंध में हमला हो गया जी, जाफ़र एक्सप्रेस। ओ भाईजान, जाफ़र एक्सप्रेस जो है ना, ये बेसिकली इट्स अ सिंबल। ये एक सिंबल है। इस सिंबल से क्या मुराद है? इस सिंबल से मुराद ये है कि पायन जो तुहानू समझ आउंदी है ना कर लो। ठीक है? हमने आपके ऊपर हमले जारी रखने हैं। ये है इसका बेसिकली टारगेट। सो मेरा ख़्याल है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, ये इसको थोड़ा-सा रुथलेसली ऑपरेट करना पड़ेगा। ये जाफ़र एक्सप्रेस को आइंदा भी अटैक करेंगे और एवरी कस्टमर
جو ایوری کسٹمر جو اس پہ کام کر رہا ہے وہ اس کو یہ فیس کرنا پڑے گا. ایوری کسٹمر جو کام کر رہا ہے اس کو فیس کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. سو مجھے لگتا ہے کہ کسٹمر سے مراد یہ ہے کہ ایوری پیسنجر جو اس پہ ٹریول کرے گا اس کو یہ سارا کچھ فیس کرنا پڑے گا. اس کو ٹیررائز کیا جا رہا ہے، نہیں نہیں یار میں نے نہیں جانا آئندہ، نہیں نہیں یار میں نے نہیں جانا آئندہ. تو دیکھیں یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے نا دیٹ از دیر. مجھے ذاتی طور پہ نظر آتا ہے جب میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس اس کو تھوڑا اسٹڈی کرتا ہوں تو مجھے یہ بڑی کلیئرٹی ہے. چائے پی لیں. مجھے یہ بڑی کلیئرٹی ہے ٹھیک ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ دے آر گوئنگ ٹو بی دیر. یہ چیزیں ہوں گی اور یہ چیزیں کہیں جا نہیں رہیں. یہ بیسیکلی امریکن انویسٹمنٹ جو آ رہی ہے وہاں پہ پسنی کے اندر، جس کا ابھی کی حکومت کہہ رہی ہے کہ کوئی سر پاؤں نہیں ہے، بات نہیں ہوئی، یہ ہم نے آفر نہیں کیا. یہ جو میں نے سرکاری سورسز سے ہمیں پتہ چلا ہے. ٹھیک ہے جی. تو مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ یہ یہاں پہ تھوڑا سا ایکٹیولی پرو ایکٹیولی کرنا پڑے گا. سو دیٹ از سم تھنگ دیٹ از سم تھنگ وچ از دیر. بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے. جی تو یہ اس میں جو بات ہے نا کہ جی جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہوگا تو بیسیکلی جو سارے پیسنجر ہیں ان پہ حملہ ہوگا. اور دوسرا اگر پاکستان نے اس کو نیکسٹ لیول پہ جا کے ان دہشت گردوں کو ٹریک ٹریس اینڈ ایلیمینیٹ نہ کیا تو یاد رکھیے گا یہ جعفر اچھا اب دیکھیں دا مومنٹ مجھے جعفر ایکسپریس پہ حملے کا کہاں پتہ چلا ہے. میں ذرا ٹریول کر رہا ہوں آج کل تو میں نے دیکھا کہ میں نے ایکس کھولا اور ایکس پہ دیکھا جی ہمارے جو بھارت کے سارے صحافی ہیں دوست وہ سارے کے سارے لگا رہے ہیں، سارے کے سارے لگا رہے ہیں. کیا لگا رہے ہیں جناب کہ جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہو گیا، جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہو گیا، جعفر ایکسپریس پہ حملہ ہو گیا. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ جسے کہتے ہیں نا اس چیز کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے اور اس چیز کو انالائز کرنا چاہیے کہ ان کو ایلیمینیٹ کیسے کرنا ہے. ورنہ یہ جعفر ایکسپریس از آل اباؤٹ بیسیکلی کہ آپ کو تھوڑا سا گلوبلی آئسولیٹ کرنے کی کوشش ہے. آپ کو یہ بیسیکلی تاثر دینے کی کوشش ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر کنٹرول نہیں رکھتے. اور اچھا ایک طرف سے بی ایل اے پہ ویسے ہی آپ کو پتہ ہے بی ایل اے کو دہشت گرد جماعت امریکنز نے بھی قرار دے دیا. اور اگر بی ایل اے دہشت گرد جماعت ہے تو پھر بھائی صاحب بی ایل اے کے ایک ایک بندے کو پکڑا جائے. یہ بیسیکلی امریکہ کو پیغام دیا گیا ہے کہ آپ اپنی انویسٹمنٹ بلوچستان میں نہ لے کے آئیں، پسنی میں آپ اپنی انویسٹمنٹ نہ لے کے آئیں. یہ بیسیکلی دیٹ از اے میسج فار دی یونائٹیڈ اسٹیٹس. اس چیز کو تھوڑا سمجھیں آپ. یہ اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اٹس اے میسج ٹو دی یونائٹیڈ اسٹیٹس کہ آپ کی جو انویسٹمنٹ یہاں پہ آئے گی اس کو بھی ایسے ہی حملہ کیا جائے گا جیسے چائنا کے اوپر حملہ کیے گئے تھے، جیسے چائنیز ایلیمینیٹ کیے گئے تھے، جیسے چائنیز کے راستے ہم نے بند کیے تھے اور چائنیز نے آہستہ آہستہ بلوچستان سے نکلنا مناسب سمجھا. گو کہ چائنیز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں، ان کی سارا وہ چل رہا ہے. لیکن پھر بھی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ چیز تو ہوتی ہے کہ بھائی صاحب آپ نے یہ جو دہشت گرد جماعتوں کا حملہ کرنا اس کی سگنلنگ ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کی سگنلنگ نہیں ہے. میں تو اس کی سگنلنگ سمجھتا ہوں اور ہمیں اس پہ انٹرنیشنلی اس کو ٹیک اپ کرنا چاہیے. جعفر ایکسپریس ایک ایسا مسئلہ بن چکا ہوا ہے کہ اس کو بار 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 حملہ کیا. اور جب سے یہ لاسٹ ٹائم جب اس کو ہائی جیک کیا گیا تھا، جو اس کو وہ کیا گیا تھا کیا اسے بولتے ہیں کڈنیپ کیا گیا تھا اور اس کو ہائی جیک کیا گیا تھا، اس کے بعد یہ 2 دفعہ سے زیادہ اس کے اوپر حملہ ہو چکا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ پاکستان کا جو ٹرانسپورٹیشن کا نیٹ ورک فار آف ایریاز میں ہے وہ اس قابل نہیں ہے. دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ ایٹ لیسٹ. مجھے اتنا وہ جسے کہتے ہیں نا اتنی کو مجھے سمجھ اس چیز کی آ رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہی ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان اس کو کیسے ڈیل کرتی ہے اور وہ جسے کہتے ہیں نا کیسے مینج کرتی ہے، کیسے اس کا فیوچر طے کرتی ہے. لیکن ایک چیز میں فار اے مومنٹ یہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی دا وے. اگر ہم اس کو ہم نے یہاں پہ سروائیو کرنا ہے تو اس کو
ان نیٹ ورکس کو ایلیمینیٹ کرنا ہوگا پرماننٹ بیسس پہ، ورنہ فیوچر انویسٹر کو بھی ہٹ کیا جا رہا ہے، اس کو الرٹ کیا جا رہا ہے۔